أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج کی اس خاص ویڈیو میں نئے سال کی خاص دعا آپ کو سکھائیں گے جب نیا سال شروع ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایک دوسرے کو یہ دعا سکھاتے تھے دعا پڑھ کے آپ کو بتا دیتے ہیں اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان اے اللہ اس کو ہم پر امن اور ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ رحمان کی خوشنودی اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ ملا دے آپ ہی نیا سال شروع ہوتے ہی اس دعا کو پڑھ لیجئے انشاءاللہ عزوجل پورا سال حفاظت رہے گی